گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ مجاز عقلی کس چیز کو کہتے ہیں؟ اسناد فعل کا یا معنی فعل کا کس کی طرف؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف. بھائی اب وہ جو غیر ہے ما لہو لہو سے، یہ غیر ہونا واقع کے اعتبار سے ہے یا عند المتکلم فی الظاہر؟ تو یہاں اشکال ہوتا تھا کہ اگر مراد غیر سے غیر ہونا ہے عند المتکلم فی الظاہر، تو اگر یہ عند ال یہاں غیر ہونا مراد ہے کس کے لحاظ سے؟ عند المتکلم فی الظاہر، یعنی متکلم کا ظاہر حال بتلا رہا ہو کہ یہ اسناد ما ہو لہو کی طرف نہیں ہو رہا بلکہ کس کی طرف ہو رہا ہے؟ غیر ما ہو لہو کی طرف، تو پھر بتاول قید کی ضرورت نہیں. بھائی بتاول کی قید کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس سے مراد کیا ہے؟ مولانا قرینے کا ہونا. کس کا؟ جب متکلم کا ظاہر حال بتلا رہا ہے کہ وہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہے؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہے، تو پھر کسی قرینے کی ضرورت اور نہیں. اور اگر یہ جو غیر ہونا ہے یہ واقع کے اعتبار سے ہے، تو پھر ایک صورت اس کے اندر داخل نہیں ہوتی. کون سی صورت؟ جو واقع کے مطابق ہے اگرچہ اعتقاد کے مطابق نہ ہو. مثلا جاہل کافر کہتا ہے انبت اللہ البقلہ، اللہ نے سبزی اگائی. تو اللہ نے سبزہ اگایا، اب یہ واقع کے مطابق ہے، لیکن قول کس کا ہے؟ یہ کافر کا، اور اس کا تو یہ عقیدہ نہیں. معلوم ہوا وہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہے؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہے. تو یہاں اگر غیر سے غیر ہونا ہے واقع کے اعتبار سے، تو یہ بھی مجاز عقلی ہے، اس کو بھی مجاز عقلی میں داخل ہونا چاہیے، لیکن یہ اس سے خارج ہو رہا ہے کیونکہ واقع کے اعتبار سے یہ غیر کی طرف اسناد نہیں ہے بلکہ کس کی طرف اسناد ہے؟ ما ہوا لہو کی طرف اسناد ہے. بھائی ما ہوا لہو کی طرف اسناد ہے. تو علامہ طبطازانی نے آپ کو بتلایا مولانا کہ غیر ہونا عام ہے، چاہے واقع کے اعتبار سے ہو اور چاہے متکلم کے ظاہر حال کے اعتبار سے ہو. متکلم کے ظاہر حال کے اعتبار سے کہا تو چاروں صورتیں داخل ہو گئیں، اور واقع کے اعتبار سے کہا تو بتاول کی قید لغ بھی نہ ہوئی، کیونکہ واقع کے اعتبار سے بتاول کی قید کی ضرورت پڑے گی. بھائی سمجھے، بتاول کا معنی ہے تاویل کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ تاویل کے ساتھ. بھائی تو کافر نے جو یہ کہا واقع کے اعتبار سے یہ خارج ہو رہا تھا مولانا امبت اللہ البقلہ. آپ نے کیا کہا کہ یہ غیر ہونا کس اعتبار سے ہوگا؟ کس اعتبار سے؟ واقع کے اعتبار سے یہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں ہو رہا بلکہ کس کی طرف ہو رہا ہے؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف. اور جو کافر نے کہا امبت اللہ البقلہ، یہ تو واقع کے اعتبار سے اسناد غیر ما ہوا لہو کی طرف نہیں ہو رہا بلکہ کس کی طرف ہو رہا ہے؟ ما ہوا لہو کی طرف. جب یہ ما ہوا لہو کی طرف ہوا تو پھر تو یہ کس کے اندر داخل ہو گیا؟ حقیقت عقلیہ میں. حالانکہ یہ تو حقیقت عقلیہ نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ مجاز عقلی ہے. لیکن جب بھی تاول کی قید ساتھ لگا دی، اب یہ بھی داخل ہو گیا، کیونکہ کافر اپنے اس قول میں تاویل کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں تو یہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہوں؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہوں. اور کیوں کر رہا ہوں؟ کیوں اللہ کی طرف کیوں؟ کیوں؟ کیونکہ کافر کے نزدیک اللہ سبب ہے. اصل امباد فعل کس کا ہے؟ ربیع کا، لیکن اللہ کیا ہے؟ سبب ہے، سبب ہے. تو بتاول کا کیا معنی کہیا؟ تاویل کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ تاویل کے ساتھ. یہ اہم قید ہے، اس کو یاد رکھنا مولانا. مجاز عقلی کا دار و مدار تاویل پر ہے. اگر تاویل ہے تو مجاز ہے، اگر تاویل نہیں تو مجاز نہیں بلکہ حقیقت ہے. اور پھر بتلایا تاول کا معنی بتلایا تھا. بھائی تاول کا کیا معنی؟ کہ آپ بتکلف طلب کرتے ہیں حقیقت کو یا اس محل کو جو عقل کے اعتبار سے ثابت ہے. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ شیخ عبد القاہر جرجانی کے رحمہ اللہ کے نزدیک مجاز دو قسم پر ہے. ایک وہ مجاز جس کے لیے حقیقت عقلیہ ہوگی، ایک وہ مجاز جس کے لیے کوئی حقیقت عقلیہ نہیں ہے. بھائی مجاز عقلی کس کو کہتے ہیں؟ اسناد ہوا کس کی طرف؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف. تو اس کے لیے کوئی ما ہوا لہو ہوگا یا ما ہوا لہو نہیں ہوگا؟ تو ان کے نزدیک کبھی ایسا مجاز ہوگا جس کے لیے حقیقت عقلیہ ہوگی یعنی ما ہوا لہو ہوگا،
اور کبھی ایسا مجاز ہوگا جس کے لئے ما ہوا لہو نہیں، جب ما ہوا لہو نہیں تو اس کے لئے حقیقت عقلیہ بھی نہیں، ما ہوا لہو جس کے لئے ہو اس کی مثال جیسے کیا کہتا ہے مومن، انبت الربیع البقلا، بہار نے سبزہ اگایا، بہار نے سبزہ اگایا، اب آپ فوراً اس پر کافر ہونے کا فتویٰ لگاتے ہیں کہ یہ تو آپ نے کیا کر دیا، انبات کے فعل کی نسبت کس کی طرف کر دی، ربیع کی طرف کر دی، تو فوراً اپنے کلام میں تاویل کرے گا مولانا، کیا کہے گا کہ میں تو یہ اسناد میں بھی جانتا ہوں کہ انبات اللہ کا فعل ہے لیکن ربیع کی طرف میں نے اس لیے نسبت کی کہ ربیع زمانہ ہے، کیا ہے زمانہ ہے، تو اس نے دیکھو فوراً اپنے کلام میں کیا کی تاویل کی، تو تعول کا معنی کیا بتایا انہوں نے، انکا تطلب ما یعول الیہ، کہ آپ بتکلف طلب کرتے ہیں اس حقیقت کو جس کی طرح مجاز لوٹتا ہے یا اس محل کو جس کی طرح مجاز لوٹتا ہے، بہ اعتبار کس کے، بھئی وہ محل کس اعتبار سے ہے، عقل کے اعتبار سے، یہ ثانی قسم ہے وہ مجاز جس کے لئے کوئی حقیقت عقلیہ نہ ہو، مثلا آپ کہتے ہیں مجھے دین کی طلب مدرسے کے اندر لے آئی، بھئی مجھے دین کی طلب مدرسے کے اندر لے آئی، اب اس لانے کے فعل کے لیے کوئی اس کا اسناد آپ نے کس کی طرف کر دیا، لانے کے فعل کا دین کی طلب کی طرف، کس کی طرف، دین کی طلب کی طرف کر دیا، تو یہ اسناد ہوا کس کی طرف، غیر ما ہوا لہو کی طرف، کس کی طرف، آپ اس کے لئے حقیقت کہتے ہیں، اس کے لئے کوئی حقیقت نہیں، اس لئے کہ یہاں پر لانے کا فعل ہے ہی نہیں، یہاں آئے تو آپ خود ہیں، البتہ دین کی طلب سبب ہے، دین کی طلب کیا ہے، سبب ہے، تو یہ ایک امر موہوم ہے، وہمی امر ہے جس کا آپ نے اعتبار کر لیا، تو یہاں اصل فعل ہے آنا، لانے کا فعل ہی نہیں، جب لانے کا فعل ہی نہیں ہے تو اس کے لئے کوئی ما ہوا لہو بھی نہیں ہے، سمجھ میں آیا بھئی، اس کے لئے کوئی ما ہوا لہو بھی نہیں ہے، تو کوئی ایسی چیز نہیں جس نے آپ کو وہاں سے اٹھایا اور اٹھا کر یہاں لا کر بٹھا دیا کھڑا کر دیا، بلکہ آپ خود آئے ہیں، آپ خود آئے ہیں، تو سمجھ میں آیا، دین کی طلب مجھے لے آئی، اب یہاں لانے کے لئے کوئی حقیقت عقلیہ نہیں ہے، البتہ عقل نے ایک محل بتلایا کہ دراصل یہاں لانے کا فعل نہیں ہے بلکہ کون سا فعل ہے، آنے کا فعل، اور یہ کس نے سر انجام دیا ہے، آپ نے خود سر انجام دیا، تو سمجھ میں ہے، تاویل ہوگی مولانا، تاویل کے ساتھ ہوگا، اور حاصل یہ کہ قرینہ قائم کیا جائے گا، کیا کیا جائے گا، کوئی قرینہ قائم کیا جائے گا، بھئی جب آپ تطلب کا معنی ہوا طلب، تکلف طلب کرنا، یعنی توجہ کرتے ہیں کس کی طرف، توجہ کرتے ہیں حقیقت کی طرف یا اس محل کی طرف، جب آپ اس حقیقت اور محل کی طرف توجہ کر رہے ہیں، جب آپ حقیقت کی طرف توجہ کر رہے ہیں تو پھر اس صورت میں آپ اس کے ساتھ لازم ہے قرینے کا قائم کرنا، بھئی آپ ایک فعل کا اسناد کر رہے ہیں کسی چیز کی طرف، اور یہ اسناد کس کی طرف ہے، غیر ما ہوا لہو کی طرف، کس کی طرف، جب ایک فعل یا معنی فعل کا آپ اسناد کرنے لگے ہیں غیر ما ہوا لہو کی طرف، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ میں اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کرنے لگا ہوں، غیر ما ہوا لہو کی طرف کرنے لگا ہوں، تو ما ہوا لہو کی طرف بھی آپ کی توجہ ہوگی، جب آپ کی توجہ ہوگی تو پھر آپ کوئی قرینہ قائم کریں گے تاکہ سننے والے کو بھی پتا چلے کہ یہ میں ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہوں، غیر ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہوں، سمجھ میں ہے، اسی لئے حاصل یہ کہا حاصل یہ ہے کہ قرینہ قائم کیا جائے، اس لئے کہ اس تاویل کے ساتھ قرینہ لازم ہے، تاویل کا پتہ کس سے چلے گا، قرینے سے پتا چلے گا، قرینہ بتلائے گا کہ آپ ما ہوا لہو کی طرف اسناد نہیں کر رہے بلکہ کس کی طرف کر رہے ہیں، غیر ما ہوا لہو کی طرف اسناد کر رہے ہیں، اور بتلایا تھا فعل کے ملابسات مختلف بہت سے ہیں، فاعل کی طرف، فاعل بھی ہے، مفعول بھی ہے، مصدر بھی ہے، زمانہ بھی ہے، مکان بھی ہے، اور سبب بھی ہے، تو جب فعل معروف کا اسناد فاعل کی طرف ہو اور فعل مجہول کا اسناد نائب فاعل یعنی مفعول کی طرف ہو تو پھر یہ حقیقت ہے، اور ان کے علاوہ کسی اور کی طرف ہو، یعنی فعل معروف کا اسناد کس کی طرف ہو جائے، جی
فعل معروف کا اسناد فاعل کے علاوہ کسی اور کی طرف ہو جائے، یا فعل مجہول کا اسناد نائب فاعل کے علاوہ یعنی مفعول کے علاوہ کسی اور کی طرف ہو جائے بوجہ مشابہت کے، تو پھر یہ کیا کہلاتا ہے؟ مجاز عقلی کہلاتا ہے. جیسے مثال گزری تھی مولانا عیشت راضیہ، بھائی اب راضیہ کا اسناد کس کی طرف ہوا؟ عیشہ کی طرف. خوش ہونے والی زندگی، بھائی زندگی خوش ہوتی ہے یا صاحب عیشہ خوش ہوتا ہے؟ صاحب عیشہ خوش ہوتا ہے اور زندگی پر خوش ہوتا ہے، تو یہ مفعول ہے. تو یہاں پر اسناد راضیہ کا کس کی طرف ہوا؟ مفعول کی طرف ہوا، حالانکہ اس کا اسناد کس کی طرف ہونا چاہیے؟ فاعل کی طرف ہونا چاہیے. وسیل مفعم، سیلاب بھرنے والا، سیلاب بھرا ہوا. بھائی سیلاب تو بھرنے والا ہے اور وادی کیا ہے؟ بھری ہوئی. تو سیلاب بھرنے والا ہے، اس کی طرف فاعل کون سا اسناد ہونا چاہیے تھا؟ جی مفعم کے اسناد ہونا چاہیے تھا، لیکن اس کی طرف کس کا اسناد کیا گیا؟ تو مفعم کا اسناد تو مفعول کی طرف ہونا چاہیے تھا اس میں، لیکن اس کا اسناد کس کی طرف ہوا؟ فاعل کی طرف. تو یہ کیا ہے؟ اسناد غیر ما ہوا لہو کی طرف. بھائی اور اسی طرح اور کئی مثالیں گزری. پھر آخر میں علامہ طفتازانی نے اعتراض کیا بھائی یہاں پر، کہ یہ بتلایا آپ کو کہ مجاز عقلی جیسے نسبت تامہ کے اندر چلتا ہے، اسی طرح نسبت غیر تامہ کے اندر بھی جاری ہوتا ہے. لیکن مصنف نے تو ذکر کیا اسناد، اور اسناد تو کہتے ہیں نسبت تامہ کو، تو اس سے یہ وہم پڑتا ہے کہ یہ نسبت تامہ ہی میں جاری ہوتا ہے، نسبت غیر تامہ کے اندر جاری نہیں ہوتا. حالانکہ کہتے ہیں نسبت غیر تامہ جیسے نسبت اضافیہ ہے اور نسبت ایقاعیہ ہے. نسبت اضافیہ وہ جو نسبت مضاف مضاف الیہ میں ہے، نسبت ایقاعیہ وہ جو فعل کا وقوع ہوتا ہے کس پر؟ مفعول پر، ان میں بھی جاری ہوتا ہے. تو اور پھر یہ جواب دیا مولانا، کمزور جواب اللہم کے ساتھ ذکر کیا کہ بھئی اس کا اعتراض کا کوئی جواب یہاں نہیں دیا جا سکتا مگر یہ کہ اسناد سے کیا مراد لے لی جائے؟ مطلق نسبت. حالانکہ مطلق نسبت، اسناد مطلق نسبت کو نہیں کہتے، بلکہ کس کو کہتے ہیں؟ نسبت تامہ کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ نسبت تامہ کو. لیکن یہاں مطلق نسبت کے معنی میں لے لیں گے اور پھر یہ نسبت تامہ کو بھی شامل ہو جائے گا اور نسبت غیر تامہ کو بھی شامل ہو جائے گا. وقولنا فی التعریف بتأول یخرج نحو ما مر من قول الجاہل انبت الربیع البقلہ. علامہ طفتازانی آپ کو بتلائیں گے بھائی، دیکھیے یہاں قید کا فائدہ ذکر کر رہے ہیں مصنف. مصنف کیا کہتے ہیں؟ کہ یہ جو ہم نے تعریف میں بتأول کی قید ذکر کی، یہ جاہل کے قول انبت الربیع البقلہ اس جیسے اقوال، جاہل کے جو اقوال ہیں ان کو نکال دیتا ہے. کس سے؟ مجاز عقلی سے. مجاز عقلی سے کیا کرتا ہے؟ نکال دیتا ہے، نکال دیتا ہے. بھئی دیکھو جاہل نے کیا کہا؟ انبت الربیع البقلہ، بہار نے سبزہ اگایا. اب آپ بتلائیے یہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہے یا غیر ما ہوا لہو کی طرف؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف ہو رہا ہے. لیکن کیا وہ اس کے اندر کوئی تاویل کرتا ہے؟ جاہل اور کافر تو اس کے اندر کوئی تاویل، وہ تو یہ کہتا ہے کہ میں تو ما ہوا لہو کس کی طرف کر رہا ہوں؟ ما ہوا، جب وہ ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہے تو مجاز عقلی سے خارج ہوا، کیونکہ مجاز عقلی تو کس کو کہتے ہیں؟ کہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہ ہو بلکہ غیر ما ہوا لہو کی طرف ہو. گئی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مصنف کہتے ہیں کہ یہ جو بتأول کی قید ہم نے لگائی، یہ کافر کے اس قسم کے قول کو مجاز عقلی سے خارج کر دیتی ہے. تو کافر کا کہنا انبت الربیع البقلہ یہ مجاز عقلی نہیں بلکہ کیا ہے مولانا؟ حقیقت عقلیہ ہے، عقلیہ ہے.
وقولنا في التعريف بتأول اور ہمارا تعریف میں ہمارا بتأول کہنا یخرج وہ نکال دیتا ہے نحو ما مرہ مثل اس کے جو گزر گیا یعنی وہ کیا یعنی جاہل کا قول ام بطر ربیع البقلا رائین اس حال میں کہ اس کا اعتقاد یہ ہے کیا اعتقاد ہے کہ الانبات من الربیع کہ انبات کس کی طرف سے ہے ربیع بھئی کافر کا کیا اعتقاد ہے کہ یہ انبات کس کی جانب سے ہے ربیع کی جانب سے ہے اب اگرچہ یہ بات واقع کے مطابق نہیں لیکن اس کے اعتقاد کے جب اعتقاد کے مطابق ہے تو وہ اس میں کوئی تاویل کرتا ہے کوئی تاویل مانتا ہے نہیں وہ کیا کہتا ہے یہ تو اسناد میں کس کی طرف کر رہا ہوں ما ہوا لہو کی طرف یا غیر ما ہوا لہو کی طرف ما ہوا لہو کی طرف جب اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہوا تو پھر یہ مجاز عقلی ہے یا حقیقت عقلیہ حقیقت عقلیہ فَإِنَّ هَذَا الْإِسْنَادَ وَإِنْ كَانَ إِلَى غَيْرِ مَا هُوَ لَهُ فِي الْوَاقِعِ اس لئے کہ یہ اسناد اگرچہ غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے واقع کے اعتبار سے لیکن لا تَأَوُّلَ فِيهِ لیکن اس کے اندر کوئی تعویل نہیں لِأَنَّهُ مُرَادُهُ وَمُعْتَقَدُهُ اس لئے کہ یہ اس کی مراد ہے اور یہی اس کا اعتقاد ہے اور وَقَذَا شَفَتْ طَبِيبُ الْمَرِيضَ شِفَا دی طبیب نے مریض کو وَنَحْوُ ذَلِكَ اور اس جیسی مثالیں بھئی کس جیسی کیا معنی کہتے ہیں مِمَّا يُطَابِقُ الْاَعْتِقَادَ دُونَ الْوَاقِ یعنی کہ جو اعتقاد کے تو مطابق ہوں لیکن واقع کے مطابق نہ ہوں اس قسم کی مثالیں تو یہ بھی اس سے خارج ہوئیں یہ بھی کیا ہوئیں اس سے دیکھو جاہل نے کافر نے کیا کہا شفت طبیب المریض شفا دی طبیب نے مریض کو بھئی شفا طبیب دیتا ہے یا اللہ دیتے ہیں شفا تو اللہ دیتے ہیں تو واقع کے اعتبار سے یہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہے یا غیر ما ہوا لہو کی طرف غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے لیکن جب کافر نے کہا تو اس کا تو یہی اعتقاد ہے کہ یہ شفا کس نے دی ہے طبیب نے تو وہ اپنے خیال میں ما ہوا لہو کی طرف اسناد کر رہا ہے یا غیر ما ہوا لہو کی طرف وہ اسناد کر رہا ہے ما ہوا لہو کی طرف جب ما ہوا لہو کی طرف اسناد ہوا تو یہ مجاز عقلی نہ رہا بلکہ کیا بن گیا حقیقت عقلیہ بن گیا فَقَوْلُهُ بِتَأَوُّلٍ يُخْرِجُ ذَلِكَ پس بِتَأَوُّلٍ کی قید نکال دیتی ہے اس کو کما يُخْرِجُ الْأَقْوَالَ الْكَاذِبَةَ جیسے کہ یہ اقوال کاذبہ کو بھی کیا کر دیتی ہے نکال دیتی ہے بھئی ایک شخص نے آپ کے سامنے کہا جاء زیدن زید حالانکہ نہیں آیا اب یہ واقع کے مطابق بھی نہیں اور اس کا اعتقاد بھی یہ ہے کہ زید نہیں لیکن جھوٹ آپ کے سامنے بولتا ہے اور کہتا ہے جا زیدن آ مولانا بتأول کی قید سے تو یہ قول کاذب ہوا لیکن یہ بھی خارج ہوا مجاز عقلی سے اور کس میں داخل ہو گیا حقیقت عقلیہ میں اس لیے کہ جب وہ جھوٹ بول رہا ہے تو آپ سے چھپا رہا ہے جب چھپا رہا ہے تو وہ کوئی قرینہ نہیں قائم کرے گا جب قرینہ نہیں قائم کرے گا تو آپ تو یہ سمجھیں گے کہ اسناد فعل کا کس کی طرف ہو رہا ہے ما ہوا لہو کی طرف ہی ہو رہا ہے غیر ما ہوا لہو کی طرف نہیں ہو رہا تو وہ اس میں کوئی تعویل نہیں کرتا کیونکہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے آپ کو غلط بات ہی بتلانا چاہتا ہے وَهَذَا تَعْرِيضٌ بِالسَّقَاقِ اور یہ تعریض ہے علامہ سقاقی پر بھئی مصنف نے قید کا فائدہ ذکر کیا علامہ طفتازانی آپ کو بتلائیں گے کہ یہ قید کیوں ذکر کی حالانکہ پوری کتاب میں مصنف کی عادت نہیں وہ کہیں فوائد قیود کو ذکر نہیں کرتے اس مقام پر قید کا فائدہ کیوں ذکر کیا کس پر تعریض ہے علامہ سقاقی پر تعریض کہتے ہیں سنا کہنا ایک کو سنانا دوسرے کو بھئی کہنا ایک کو اور سنانا آپ بھی بسا اوقات اس طرح کرتے ہیں بات ایک شخص سے کرتے ہیں اور سنانا کیا ہوتا ہے دوسرے کو مقصد ہوتا ہے تو یہاں پر بھی قید کا فائدہ ذکر کر رہے ہیں لیکن دراصل سنانا کس کو ہے علامہ سقاقی یعنی ان پر اعتراض کرنا ہے کیا کرنا ہے اعتراض کرنا ہے علامہ سقاقی نے کہا تھا کہ یہ بتأول کی قید صرف کس کو نکالتی ہے اقوال
کاذبہ کو نکالتی ہے. مصنف نے بتلایا کہ اقوال کاذبہ کو تو ذکر ہی نہیں کیا، صرف یہ ذکر کیا کہ یہ جاہل کا قول جو متن میں آیا تھا بھائی، ام بطر ربیع البقلا، اس قسم کے اقوال کو بھی کیا کر دیتی ہے، یہ قید خارج کر دیتی ہے. بات سمجھ میں آئی؟ علامہ سکاکی پر اعتراض مطلوب تھا، انہوں نے صرف کیا کہا تھا کہ کیا نکلتے ہیں اس قید سے، صرف اقوال کاذبہ نکل جائیں گے مجاز عقلی سے، اور کس میں داخل ہو جائیں گے، حقیقت عقلیہ میں. مصنف نے بتلایا کہ اس کے ساتھ کافر کا ام بطر ربیع البقلہ جیسے اقوال بھی نکل جائیں گے، جو اعتقاد کے تو مطابق ہوں لیکن واقع کے مطابق وہ بھی نکل جائیں گے. وَهَذَا تَعْرِيضٌ بِالسَّكَاكِي، اور یہ تعریض ہے علامہ سکاکی پر، حَيْثُ جَعَلَ التَّأَوُّلَ لِإِخْرَاجِ الْأَقْوَالِ الْكَاذِبَةِ فَقَط، اس حیثیت سے کہ انہوں نے بنایا ہے تعول کو صرف اقوال کاذبہ کو نکالنے کے لیے. انہوں نے کیا کہا، تعول کی کیا صرف کس کو نکالتی ہے، اقوال کاذبہ کو، تو ان پر رہتا ہے. وَلِلتَّنْبِيهِ عَلَى هَذَا، اور اسی بات پر تنبیہ کرنے کے لیے، تَعَرَّضَ الْمُصَنِّفُ فِي الْمَتْنِ لِبَيَانِ فَائِدَةِ هَذَا الْقَيْدِ، مصنف درپے ہوئے متن کے اندر اس قید کا فائدہ بیان کرنے کے لیے، مَا أَنَّهُ لَيْسَ ذَلِكَ مِنْ دَأْبِهِ فِي هَذَا الْكِتَابِ، باوجود اس کے کہ یہ ان کا معمول اور یہ ان کی عادت نہیں ہے اس کتاب کے اندر. دأب کہتے ہیں معمول اور عادت کو. مصنف اس قید کا فائدہ ذکر کر رہے ہیں حالانکہ اس کتاب میں ان کی عادت نہیں، وہ فوائد قیود کو ذکر نہیں کیا کرتے. وقت اثر علی بیان اخراجی ہی، تو بھئی مولانا بتعول ان کی قید کے ساتھ دو چیزیں خارج ہو رہی تھیں، ایک اقوال کاذبہ اور ایک جاہل کے اس قسم کا قول ام بطر ربیع البقلا، جو اعتقاد کے تو مطابق ہو لیکن واقع کے مطابق. کتنی چیزیں خارج ہوئیں بھائی بتاول ان کی قید سے، ایک کیا اقوال اور دوسری کیا جاہل کا اس قسم کا قول جو اعتقاد کے تو مطابق ہو لیکن واقع کے مطابق، تو یہ دو خارج ہو رہے تھے لیکن مصنف نے صرف ایک کو ذکر کیا، اقوال کاذبہ کو ذکر. کیوں؟ مقصد یہ تھا کہ علامہ کس پر اعتراض کریں، علامہ سکاکی پر اعتراض کریں. وقت سرا علی بیانی اخراجی، اور اکتفا کیا اخراجی اس قید، اخراج حازمی راجے کے کریں قید کو، اس قید کا نکاح، اس قید کا نکالنا بنحوی نہیں لنحوی ہونا چاہیے مولانا، لنحوی قول الجاہلی، قول جاہل کو اس قید کا کے نکالنے کو بیان کرنے پر، قول جاہل کے، قول جاہل کو نکالا کس نے، نکالا مولانا اس قید نے، تو اس قید کا قول جاہل کو نکالنے کے بیان پر ہی اکتفا کیا. مانہ یخرج الاقوال الکاذبہ تائزن، اگرچہ اقوال کاذبہ کو بھی کیا کر دیتا ہے، نکال دیتا ہے. تو یہ قید دونوں کو نکالتی ہے لیکن مصنف نے صرف ایک کو بیان کیا، دوسرے کو بیان نہیں کیا. ولہذا ای ولی ان ولہذا لمتن دیکھیے، ولہذا لم یحمل نحو قوله اشاب الصغیر و افن الكبیر کر الغدات و مر العشی علی المجازی ما دام لم یعلم او لم یظن ان قائله لم یعتقد ظاہره. ایک بات آپ کو پتا چل گئی، کہ مجاز عقلی کا دار و مدار کس پر ہے، تاویل پر ہے. کس پر ہے؟ اگر تاویل ہے تو مجاز عقلی ہے، اگر تاویل نہیں تو مجاز عقلی. اب مصنف کہتے ہیں اسی وجہ سے کہ تعول کی شرط ہم نے لگائی ہے، اس قسم کا قول جو اشاب الصغیر و افن الکبیر کر الغدات و مر العشی، اس کو مجاز پر محمول نہیں کر سکتے بھائی، جب تک یہ پتہ نہ چل جائے کہ متکلم جو ہے اس کے ظاہر کا اعتقاد نہیں رکھتا، جب تک یہ پتہ نہ چل جائے. دیکھیے پہلے شعر کا ترجمہ کر لیجئے، اشاب الصغیر و افن الکبیر، جوان کر دیا بچے کو، و افن الکبیر اور فنا کر دیا بڑے کو،
کر الغداتی، کر کہتے ہیں مولانا لوٹنا پلٹنا، لوٹنا پلٹنا، غدات کہتے ہیں صبح کو مولانا، عاشی کہتے ہیں شام زوال سے لے کر شام تک کے وقت کو، عاشی زوال سے لے کر شام تک کے وقت کو کہتے ہیں، اور شام کو بھی کہتے ہیں عاشی. تو جوان کر دیا بچے کو، وافنا الکبیرا اور فنا کر دیا بڑے کو، کس چیز نے؟ کر الغداتی، صبح کے پلٹنے نے، صبح کے پلٹنے لوٹنے نے، ومر العشی اور شام کے گزرنے نے. صبح اور شام آتے رہتے ہیں، گزرتے چلے جاتے ہیں، بچہ جوان ہو جاتا ہے، اور جوان کیا ہو جاتے ہیں؟ بوڑھے ہو جاتے ہیں، اور بوڑھے کیا ہیں؟ فنا ہو جاتے ہیں. بھائی معنی سمجھ میں آیا شعر کا؟ آپ بتلائیے مولانا، یہ بچے کو جوان کرنا اور بوڑھے کو فنا کرنا، یہ دن اور رات کے گزرنے کی وجہ سے ہے، یا ان کو فنا کرنے والے اللہ تعالی ہیں؟ بھائی اللہ، بچے کو جوان کرنے کا یہ فعل کس کا ہے؟ اللہ کا. بوڑھے کو فنا کرنا یہ کس کا فعل ہے؟ اللہ کا. لیکن یہاں اسناد کس کی طرف ہوا؟ صبح اور شام کے گزرنے اور پلٹنے کی طرف. کس کی طرف؟ تو یہاں مولانا اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہوا یا غیر ما ہوا لہو کی طرف؟ واقع کے اعتبار سے تو یہ غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے. واقع کے اعتبار سے اسناد کس کی طرف ہے؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف. لیکن وہاں ہم نے قید لگائی تھی تاریخ میں، بتاولین کس کے ساتھ ہو؟ تاویل کے ساتھ ہو. اور تاویل جب تک، اب آپ اس پر مجاز کا حکم نہیں لگا سکتے مولانا. آپ کہیں کہ یہ واقعے کے اعتبار سے تو کس کی طرف ہے؟ کس کی طرف؟ ما ہوا لہو کی طرف ہے یا غیر ما ہوا لہو کی طرف؟ واقعے کے اعتبار سے تو یہ غیر ما ہوا لہو کی طرف اسناد ہے، لیکن آپ اس پر مجاز عقلی کا حکم نہیں لگا سکتے جب تک کہ آپ کو پتہ نہ چل جائے کہ کہنے والے کا یہ اعتقاد نہیں. کیونکہ ہو سکتا ہے اس کا یہی اعتقاد ہو اور وہ کیا کہے کہ میں تو اسناد غیر کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہوں؟ ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہوں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جب تک کہنے والے کا پتہ نہ چلے، اس کے اعتقاد کا پتہ نہ چلے، اس وقت تک اس جیسے کلام پر مجاز کا حکم آپ نہیں لگا سکتے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اگر اس کا یہی اعتقاد ہوا تو پھر تو وہ اپنے کلام میں کوئی تاویل نہیں کرے گا، اور اگر اس کا یہ اعتقاد نہ ہوا تو پھر وہ کیا کرے گا؟ اپنے کلام میں تاویل کرے گا. تو جو تاول کی قید لگائی، اس قید کی وجہ سے پتہ چل گیا کہ جب تک تاویل کا پتہ نہیں چلے گا یا تاویل کے نہ ہونے کا پتہ نہیں چلے گا، کلام پر آپ مجاز کا حکم نہیں لگا سکتے. تاویل کا پتہ چلے گا کہ تاویل کر رہا ہے، اس کا یہ اعتقاد نہیں، تو پھر تو کیا حکم لگا دیں گے؟ مجاز عقلی. اور اگر ایسا نہیں تو پھر اس کو کیا کریں گے؟ حقیقت پر رکھیں گے. کس پر رکھیں گے؟ یوں سمجھا جائے گا کہ یہ اسناد کس کی طرف کر رہا ہے؟ ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہے. ولہذا، اور اسی وجہ سے، ای ولی ان مثل قول الجاہل خارج عن المجاز، کے جاہل کا قول جو ہے خارج ہے مجاز سے. جاہل کا قول کے مثل جو ہے مجاز سے خارج ہے. بھائی کس قسم کا قول جاہل کا؟ بھائی جاہل نے جو کہا تھا ام بطر ربیع البقلا، بہار نے کیا کیا؟ سبزہ اگایا. اب دیکھو واقعے کے اعتبار سے یہ اسناد کس کی طرف ہے؟ غیر ما ہوا، لیکن مجاز نہیں، کیونکہ وہ کیا کرتا ہے؟ اس میں کوئی تاویل نہیں کرتا، اور مجاز کا تو دار و مدار کس پر ہے؟ تاویل پر ہے. تو یہ چونکہ مجاز سے خارج ہے، لاشتراط التاول فیہ، اس لیے کہ مجاز کے اندر کس چیز کی قید لگائی گئی ہے؟ تاویل کی قید لگائی گئی ہے. لم یحمل نحو قولہ، محمول نہیں ہوگا اس قسم کا قول، آگے شعر کے بعد آ رہا ہے علی المجازی، کس پر؟ اس قسم کا قول، یہ جو شعر آ رہا ہے یہ مجاز پر محمول نہیں ہوگا. شیر کے حشاب الصغیر و افن الکبیر، جوان کر دیا بچے کو اور بوڑھا فنا کر دیا بوڑھے کو، کر الغدات و مر العشی، صبح کے پلٹنے نے اور شام کے گزرنے نے.
کرن کا معنی ہے پلٹنا، پلٹنا مولانا لوٹنا، اسی سے ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حیدر کرار کہا کرتے تھے، حیدر کرار، یہ کرار اسی کرن سے ہے مولانا، ان کا خاص جنگ کا طریقہ تھا، پلٹ پلٹ کر حملے کیا کرتے تھے، کیا کرتے تھے پلٹ پلٹ کر، تو حیدر کرار ہوئے. علی المجازی، مجاز پر، اے علی ان اسناد اشاب و افنا الی کر الغدات و مر العشی مجاز، مجاز پر محمول نہیں ہوگا، یعنی اس بات پر کہ یہ جو اشاب اور افنا کا اسناد ہوا کس کی طرف، کر الغدات اور مر العشی کی طرف، یہ مجاز ہے، یہ نہیں کہا جائے گا، ما دام لم یعلم، جب تک یہ یقین نہ ہو جائے، او لم یظن، یا یہ غالب گمان نہ ہو جائے کہ ان قائلہ، ای قائل ھذا القول، کہ اس قول کا قائل جو ہے، لم یعتقد ظاہرہ، اس کا اعتقاد اس کلام کے ظاہر کا نہیں، اگر جب پتہ چلے گا کہ اس کا یہ اعتقاد نہیں تو پھر ہم اس پر کیا حکم لگائیں گے، مجاز کا، اور اگر جب تک پتہ ہی نہیں تو اس پر مجاز کا حکم بھی، جب مجاز کا حکم نہیں لگائیں گے تو پھر اس کو کیا قرار دیں گے، حقیقت عقلیہ. ظاہرہ، ہاضمیر کا مرجع بتلا رہے ہیں آگے، اے ظاہر الاسنادی، ظاہر اسناد کا اس کا اعتقاد نہیں، لانتفاء التاول، بوجہ تاول، تاویل کے منتفی ہونے کے، تاویل کا پتہ ہی نہیں، اور مجاز کا دار و مدار تو کس پر تھا، تاویل پر، تو جب تاویل منتفی ہے تو مجاز بھی نہیں، اس کو مجاز پر محمول بھی نہیں کریں گے، بلکہ کس پر محمول کریں گے، حقیقت پر. لاحتمال ان یکون ہوا معتقدا للظاہری، بوجہ اس احتمال کے کہ وہ موت ہو سکتا ہے معتقد ہو ظاہر کا، فیکون من قبیل قول الجاہل انبت الربیع البخلا، تو جب اگر یہ اس احتمال کی وجہ سے کہ ہو سکتا ہے اس کا کیا اعتقاد ہو، ظاہر ہی کا اعتقاد ہو، تو پھر یہ جاہل کے اس قول کی قبیل سے بن جائے گا جو اس نے کیا کہا تھا، انبت الربیع البخلا، اب یہ بھی واقعے کے مطابق تو نہیں تھا لیکن اس کے اعتقاد کے مطابق تھا، تو یہاں بھی ہو سکتا ہے واقعے کے مطابق تو کلام نہیں لیکن ہو سکتا ہے اس کے اعتقاد کے مطابق ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا، اشکال یہ ماتن نے کیا کہا، اشاب الصغیر اور افن الکبیر کی جو اسناد ہو رہا ہے، کر الغدات اور مر العشی، اس کو مجاز پر محمول نہیں کریں گے. بھئی کہتے ہیں اس کو تو مجاز پر ہی محمول کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اشعار کس کے ہیں، مومن کے ہیں، کس کے ہیں، اور وہ کس کی طرف اسناد کر رہا ہے، کر الغدات و مر، جب وہ کر الغدات اور مر العشی کی طرف اسناد کر رہا ہے، حالانکہ یہ فعل کس کا ہے، کس کا ہے، تو مومن کا یہ کہنا ہی بتلا دیتا ہے کہ وہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہے، جب غیر ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہے تو پھر اس کو کیا کہنا پڑے گا، مجاز کہنا پڑے گا، کیونکہ اگلے چند اشعار میں وہ پھر کیا کہتا ہے، ایک شعر وہ یوں کہتا ہے مولانا، فملتنا اننا مسلمون، فملتنا اننا مسلمون علی دین صدیقنا والنبی، ہماری ملت کیا ہے، ہم کیا ہیں، مسلمان ہیں، کس کے دین پر ہیں جی، علی دین صدیقنا، ابو بکر صدیق کے دین پر، والنبی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ہیں، تو یہ بتلا رہا ہے کہ یہ مومن کا شعر ہے، اور جب مومن کا شعر ہے تو معلوم ہوا یہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہے، جب غیر ما ہوا لہو کی طرف اسناد ہوا تو اس کو کیا قرار دینا چاہیے، مجاز قرار دینا چاہیے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو مجاز پر محمول نہیں کریں گے. جواب یہ مولانا کہ ماتن نے یہ کب کہا کہ یہ مجاز نہیں، ماتن نے یہ تو نہیں کہا مجاز نہیں، ماتن صاحب کتاب تو یہ بتلا رہے ہیں کہ جب تک آپ کو پتہ نہ چلے آپ اس کو مجاز پر محمول نہیں کریں گے، ہاں جب پتہ چل جائے تو پھر کیا کرو، مجاز پر محمول کر لو، وہ یہ صرف بتلا رہے ہیں کہ جب تک علم نہ ہو تاول کا آپ مجاز پر محمول نہیں کر سکتے. کمست دلہ یعنی مالم یو علم ولم یستدل بشئین علی انہ، متن دیکھیے، کمست دلہ علی، جیسے کہ استدلال کیا گیا ہے اس بات پر کہ ان اسناد میز الی جذب اللیالی فی قول ابی النجمی،
کہ میزہ کا اسناد جو ہوا ہے جذب اللہ علی کی طرف ابو النجم کے قول میں. بھئی آگے ایک شعر آ رہا ہے, ابو النجم شاعر کا شعر ہے مولانا, اس میں اس نے میزہ کا اسناد کس کی طرف کر دیا ہے؟ جذب اللیالی کی طرف. میزہ فعل آئے گا اور اس کا اسناد وہ کس کی طرف کرے گا؟ جذب اللیالی کی طرف. اور جذب اللیالی کی طرف, تو یہ اسناد غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے. کس کی طرف ہے؟ بھئی کیسے پتا چلا یہ غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے؟ کہتے ہیں اگلے شعر خود بتلا دیتے ہیں. اگلے شعر, تو اگلے شعر سے پتا چل گیا کہ یہ اسناد میزہ کی جانب, میزہ کا اسناد جذب اللیالی کی جانب جو ہے یہ ما ہوا لہو کی طرف نہیں ہے بلکہ کس کی طرف ہے؟ جب غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے تو اب حکم لگا دیں گے کہ یہ اسناد کون سی قبیل سے ہے؟ مجاز عقلی, کیونکہ ما ہوا لہو کی طرف نہیں ہے بلکہ کس کی طرف ہے. دیکھیے شعر سنیں سمجھیں گے پورا معنی سمجھ میں آ جائے گا. شعر میز عنہ ای عن الرأس, جدا کر دیا میرے سر سے. قنز عن عن قنز عن, قنز کہتے ہیں مولانا سر کے اطراف میں بالوں کا جو مجموعہ ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ قنز, بھائی اطراف میں. سچ بال سر کے اطراف میں بھائی اکٹھے بال, مجموعہ بال, اس کو کیا کہتے ہیں بھائی؟ انظر کہتے ہیں. شاعر کہتا ہے میز عنہ, جدا کر دیا سر میرے سر سے. کس چیز کو جدا کر دیا؟ قنزان عن قنزعین, ایک طرف کے مجموعہ بالوں کو دوسری طرف کے مجموعہ بالوں سے, ایک طرف کے مجموعہ بالوں کو دوسرے مجموعہ بالوں سے جدا کر دیا. کیا معنی؟ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے میں بوڑھا ہو گیا, میرا سر درمیان سے گنجا ہو گیا. جب سر درمیان سے گنجا ہوا تو ایک طرف کے بال دوسری طرف کے بالوں سے کیا ہو گئے؟ جدا ہو گئے, یعنی درمیان میں فصل آ گیا یا نہیں والا نا؟ فصل آ گیا. تو کہتا ہے جدا کر دیا میرے سر کے ایک طرف کے بالوں کو دوسری طرف کے بالوں سے. کس چیز نے جدا کر دیا؟ کہتے ہیں جذب اللیالی, راتوں کے, یعنی مراد راتوں سے زمانہ ہے, زمانے کے گزرنے نے, زمانے کے, زمانہ گزر گیا, اس زمانے کے گزرنے کی وجہ سے میں بوڑھا ہوا, اس زمانے نے میرے اطراف سر کے اطراف کے بالوں کو ایک دوسرے سے کیا کر دیا؟ جدا کر دیا, جدا کر دیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ دیکھیے جدا کر دیا ایک طرح, یعنی بڑھاپا لے آیا. کون لے آیا؟ زمانہ. کون لے آیا؟ اب آپ بتلائیے یہ فعل زمانے کا ہے یا اللہ کا ہے؟ بھائی اللہ کا فعل ہے, لیکن اسناد کس کی طرف ہو رہا ہے؟ دن اور رات کے گزرنے کی طرف. تو یہ اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہے یا غیر ما ہوا لہو کی طرف؟ اسناد واقع کے اعتبار سے غیر ما ہوا لہو کی طرف ہے, لیکن ابھی بھی آپ اس پر مجاز کا حکم نہیں لگائیں گے جب تک تاویل کا پتا, اور تاویل کا پتا اگلے شعر سے پتا چل رہا ہے. بقول ہی آگے وہ کہتا ہے افناہ قیل اللہ, فنا کر دیا ہے ابو النجم کو یا اس کے سر کے بالوں کو. قیل اللہ کس نے؟ اللہ کے حکم نے. لِشَمْسِ طُلُعِ, اللہ کے حکم نے جو سورج کو حکم دیا ہے, طلوع ہوا کار, تو سورج طلوع ہوتا ہے, غروب ہوتا ہے, زمانہ گزرتا ہے, اور اس طرح کیا ہو جاتا ہے؟ انسان بوڑھا ہو جاتا ہے, تو اس کے سر کے بال فنا ہو جاتے ہیں. سر کے بال کیا ہوتے ہیں؟ فنا ہو جاتے ہیں. مولانا سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہوا آگے اگلے شعر نے بتلا دیا کہ یہ شخص مومن ہے, اور اس کا کیا عقیدہ ہے کہ یہ ایسا یہ فعل سر انجام دینے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ کی. تو معلوم ہوا یہ جو میزہ کا اسناد اس نے جذب اللیالی کی طرف کیا, یہ ما ہوا لہو کی طرف نہیں کر رہا بلکہ کس کی طرف کر رہا ہے؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف کر رہا ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی سب کو؟
تو بتلایا تھا کہ جب تک آپ کو یہ پتہ نہ چلے کہ تاویل ہے مجاز کا حکام، اور جب آپ کو پتہ چل جائے، جیسے اگر ابو نجم کے اگلے شعر سے پتہ چل گیا کہ اس شعر میں تاویل ہے، تو پھر کیا حکم لگا سکتے ہو کہ یہ کیا ہے؟ مجاز ہے۔ آپ دیکھیے جی، کم استدل، جیسے کہ استدلال کیا گیا ہے، یعنی ما لم یعلم ولم یستدل بشیء علی انہ لم یرد ظاہرہ، یعنی کہ جب تک یقین نہ ہو جائے اور جب تک استدلال نہ کر دیا جائے کسی چیز کے ساتھ کہ اس نے ظاہر کا ارادہ نہیں کیا، جیسے کہ استدلال کیا گیا ہے علی ان، اس بات پر کہ اسناد میز الی جذب اللیالی، کے جو میزہ کا اسناد ہو رہا ہے کس کی طرف؟ جذب اللیالی کی طرف، فی قول ابی النجم، ابو النجم کے قول میں۔ آگے خبر آ رہی ہے مولانا تین سطریں چھوڑ کر، مجاز، یہ کیا ہے؟ مجاز ہے، استدلال کیا گیا ہے بھائی کہ یہ کیا ہے؟ مجاز ہے۔ آگے آ رہا ہے بقولہ عقیبہ، بوجہ اس کے بعد میں یہ کہنے کے، بعد میں وہ جو یہ کہہ رہا ہے نا کہ افنا قیل اللہ، اس سے استدلال کیا گیا کہ یہ کیا ہے؟ یہ اوپر والا شعر میں، اوپر والا شعر مجاز ہے بھائی، اس کے اندر اسناد ہے وہ کیا ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ میز عنہ ایان الراس، جدا کر دیا سر سے، الف لام عوض ہے مضاف الیہ، راسی میرے سر سے، جدا کر دیا میرے سر سے، قنزعان عن قنزعین، ایک مجموعہ بالوں کو دوسرے مجموعہ بالوں سے، خود بتلا رہے ہیں بھائی، ہوا الشعر المجتمع فی نواح الراس، وہ مجموعہ بال ہیں سر کے اطراف میں، جدا کر دیا ایک مجموعے کو دوسرے مجموعے سے، کس چیز نے؟ جذب اللیالی، ای مضیہا واختلافہا، لیالی سے کیا مراد ہے مولانا؟ میں نے بتلایا راتیں نہیں، مطلق زمانہ مراد ہے۔ جذب اللیالی ای مضیہا، اس راتوں کے گزرنے نے اور ان کے اختلاف نے، یعنی زمانے کے گزرنے نے اور زمانے کے اختلاف نے۔ ابطئی او اسرعی، ابطئی او اسرعی، یہ حال ہے مولانا، امر ہے، امر باب افعال سے، ابطا یبطئ ابطا، تو ابطئی مؤنث کا صیغہ، اسرعی یہ بھی کون سا صیغہ؟ مؤنث کا صیغہ، امر کا بھائی، تو یہ حال ہے، خود علامہ طبطزانی بتلا رہے ہیں حال من اللیالی، یہ کیا ہے؟ لیالی سے حال ہے، اب تیری تو آہستہ گزر، او اسرعی یا تو تیز گزر۔ تو بھئی یہ حال کیسے بن گیا؟ اشکال ہوا، یہ تو امر ہے اور امر انشاء ہے، اور انشاء تو حال واقع نہیں ہوتا، تو کہتے ہیں بھئی تاویل کرتے ہیں ایسے موقع پر، جب انشاء کیا بن جائے؟ حال، تو پھر اس میں یہ تاویل کرتے ہیں جو علامہ طبطزانی آپ کو بتلانے لگے ہیں۔ اعلی تقدیر المقول، یہ حال ہے، کس تقدیر پر؟ مقول کی تقدیر یہاں نکالیں گے، اے مقولا فیہا، کہا گیا ہے اس کے بارے میں، ابطئی او اسرعی، کہ تو آہستہ گزر یا تو تیز گزر۔ بھئی جدا کر دیا، کس چیز نے جدا کر دیا؟ سر سے بالوں کو کس نے جدا کر دیا؟ جی زمانے کے گزرنے نے۔ مقولا فیہا، اس حال میں کہ ان کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ ابطئی، لوگ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ تو آہستہ گزر، جب خوشی کا موقع ہو تو لوگ اس زمانے کو کیا کہتے ہیں؟ زمانے ذرا ٹھہر جا، آہستہ گزر، خوشی کا وقت ہے۔ او اسرعی، یا تکلیف کا وقت ہو تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ کہ تو تیزی سے گزر جا، تکلیف کا زمانہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو کہا گیا اس حال میں، کہ کہا گیا ہے اس زمانے کے بارے میں کہ تو آہستہ گزر یا تو تیز گزر، یا یہ مولانا، تو یہ لوگ کہتے ہیں، یا یہ مقول جو کہا گیا ہے شاعر کی طرف سے ہے، شاعر کہتا ہے کہ اب تو میں بوڑھا ہو گیا، اب تو آہستہ گزر یا تو تیز گزر، اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، اب میں بوڑھا ہو گیا، سمجھ میں آیا؟ دراصل یہ شاعر کی بیوی تھی ام الخیار بھائی، اور شاعر کہتا ہے کہ میری بیوی ام الخیار جو ہے وہ ہر وقت میرے ساتھ لڑتی جھگڑتی رہتی ہے،
میں نے کوئی قصور کیا ہو یا نہ کیا ہو میری خیر نہیں ہوتی، ہر وقت میرے پیچھے پڑی رہتی ہے بھائی، کبھی کچھ سنا رہی ہے کبھی کچھ سنا رہی ہے، کہتا ہے بات دراصل یہ ہے کہ میرے سر سے بال ختم ہو گئے، میں بوڑھا ہو گیا اور بوڑھے شخص کو تو عورتیں پسند نہیں کرتی، اس لیے وہ میرے ساتھ کیا کرتی ہے، لڑتی جھگڑتی ہے۔ تو مولانا یہ مقول کی تقدیر پر ہوگا، مقول ان فیہا کہا گیا ہے اس کے بارے میں، وَيَجُوزُ أَن يَكُونَ الْأَمْرُ بِمَعْنَ الْخَبَرِ، اور یہ بھی جائز ہے مولانا کہ یہ امر کس معنی میں ہو، خبر کے معنی میں ہے، خبر کے معنی میں ہو، سمجھ میں آیا، یعنی امر بمانے خبر، یعنی مضارع کے معنی میں ہو، کس کے معنی میں ہو، مضارع کے معنی میں، سمجھ میں آیا۔ تو ایک دوسرے کی جگہ فعل استعمال ہوتے ہیں بھائی، جیسے مولانا آپ کیا کہتے ہیں، رحمہ اللہ، ماضی کہہ رہے ہیں، حالانکہ یہ دعا ہے، یہاں تو کیا ہونا چاہیے، ارحم، کیا کہنا چاہیے، اے اللہ تو رحم فرما، تو ارحم کے امر کے صیغے کی جگہ کون سا صیغہ ذکر کر دیا گیا، ماضی، تو یہ ماضی ہے لیکن کس کے معنی میں ہے، ارحم کے معنی میں ہے، تو یہاں پر بھی امر ہے لیکن کس کے معنی میں ہے، مضارے، مضارے کے معنی میں، تبتئو او تسرعو، اب تا یبتئو، تو تبتئو بنا لیں گے مؤنث کا صیغہ، او تسرعو، اور تسرعو بھی کون سا صیغہ بنا لیں گے، اے حال کونہا تبتئو او تسرعو، اس حال میں کہ وہ آہستہ گزرے یا تیز گزرے۔ تو کہتے ہیں جیسے کہ استدلال کیا گیا ہے کہ یہ جو اسناد میزہ کا ہے جذب اللیالی کی طرف، مجاز، یہ کیا ہے، مجاز ہے، خبر انہ، یہ انہ کی خبر، بھئی اوپر متن میں نہیں آیا تھا، علا انہ اسنادا، تو یہ اسناد انہ کا اسم اور مجاز اس کی خبر، کہ یہ جو اسناد ہے یہ کیا ہے، مجاز ہے۔ جیسے کہ استدلال کی، علامہ تفتزانی وہی اوپر والی عبارت آپ کو خود پوری بتلا رہے ہیں، یعنی استدلال کیے گیا ہے کہ اسناد میزہ کا جو ہے جذب اللیالی کی طرف مجاز، یہ کیا ہے، مجاز ہے، تو یہ استدلال کیا گیا ہے مولانا، بقولہ متعلق باستدل، یہ کس کے ساتھ متعلق ہے مولانا، استدل کے ساتھ متعلق ہے، استدلال کیا گیا ہے، اور ہا ضمیر بقولہ کی کس کو راجع ہے، اے بقولہ ابی النجمی، کس کو راجع، ابو النجم، ابو النجم کے قول کے ساتھ استدلال کیا گیا ہے، عقیبہ اے عقیب قولہ، کس کے بعد، اس کے قول کے بعد جو اس کا قول آ رہا ہے، میز عنہ کنز عن کنز عن کے بعد جو اس کا قول آ رہا ہے، اور وہ کیا آگے متن میں آ رہا ہے، افناہ قیل اللہ، اس قول کے ساتھ استدلال کیا گیا ہے کہ یہ میزہ کا اسناد جذب اللیالی کی طرف یہ کیا ہے، مجاز ہے۔ افناہ فنا کر دیا اس کو، کس کو، ہا ضمیر کا مرجع بتلایا، یا تو یہ ابو نجم کو راجع ہے یا اس کے سر کے بالوں کو، اے ابا نجمی، فنا کر دیا یعنی ابو نجم کو، اوشار رأسہ یا اس کے سر کے بالوں کو، قیل اللہ، اللہ کے قول نے، اللہ کے قول نے، اے امرہ و ارادتہ، اس سے کیا مراد ہے، اللہ کے امر اور اللہ کے ارادے نے فنا کر دیا اسے، اللہ کا امر، لشمس طلوعی، اللہ کا قول، لشمس، کس کے ساتھ، کس سے، قول سے، اللہ کا شمس سے یہ قول کرنا، اطلعی، کہ تو کیا ہو، اطلعی ہے اصل میں، اطلعی، طلع یطلع، کہ تو طلوع ہو، تو سورج طلوع ہوتا ہے اور زمانہ گزرتا ہے اور انسان بوڑھا ہو، فَإِنَّهُ يَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ فِعْلُ اللَّهِ تَعَالَىٰ، اس لیے کہ یہ دلالت کر رہا ہے، یہ قول مولانا کہ یہ جو میزہ کا فعل ہے یہ کس کا ہے، یہ میزہ، یہ فعل اللہ، اللہ کا فعل ہے، وَأَنَّهُ الْمُبْدِعُ وَالْمُعِيدُ، اور یہ دلالت کر رہا ہے کہ اللہ ہی کیا ہے مولانا، بغیر مثال کے بنانے والے ہیں، پیدا کرنے والے ہیں، والمعید، اور اس کو دوبارہ اس کا اعادہ کرنے والے ہیں، المبدع والمعید،
مبدی کا معنی ہے، مبدی کا معنی ہے بغیر مثال کے بنانے والا، بغیر مثال کے بنانے والا. اور یہ والا نا عربی میں بدا یبدا تو مستعمل ہے مجرد، ابدا یبدی باب افعال سے مستعمل نہیں، اور قرآن میں تو یہ صیغہ آیا ہے مبدی، تو معلوم ہوا جب یہ مستعمل نہیں تو یہ کلمہ کیا ہوا غیر فصیح. کیا ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کلمہ کیا ہے غیر، لیکن والا نا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کلمہ غیر فصیح کسی فصیح کلمے کے ساتھ واقع ہونے کی وجہ سے اس کا حسن بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اور وہ بھی کیا بن جاتا ہے فصیح. تو مبدی معید کے ساتھ جب آ گیا تو پہلے تو غیر فصیح تھا لیکن اب معید کے ساتھ آنے کی وجہ سے یہ بھی کیا بن گیا فصیح بن گیا. تو اللہ مبدی اور معید ہیں، والمنشئ والمفنی پیدا کرنے والے ہیں اور فنا کرنے والے ہیں. فیکون الاسناد الی جذب اللیالی بتاول، اور تو اسناد جو جذب اللیالی کا ہوا وہ کس کے ساتھ ہے؟ تاویل کے ساتھ ہے. علی انہ زمان ان کی، یہ کیا ہے زمانہ ہے. اور سبب ان، یا کیا ہے سبب، بھئی یہ سبب ہے، دن رات کا گزرنا کیا ہے سبب ہے. اور زمانہ کیسے ہے کہ جذب ہے صفات، اس کی اضافت ہوئی موصوف کی طرف، اصل میں ہے اللیالی الجاذبتی، وہ راتیں جو گزرنے والی ہیں، وہ راتیں جو گزر، تو وہ زمانہ ہوا، وہ کیا ہوا زمانہ. تو یہ زمانہ ہے یا سبب ہے. ھذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.